अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सोनिया एक बहुत अच्छी माँ है, उससे भी बढ़कर सोनिया एक बहुत अच्छी वो है फूफो है, फिर उससे भी बढ़ के सोनिया दुनिया की सबसे अच्छी बेटी और सबसे अच्छी बहन भी है। ऐसा कोई नहीं और कोई सोनिया का मुकाबला नहीं कर सकता। सोनिया महान है, मैं मान गई। और ये बातें कब मैंने मानी? जब मैंने देखा कि सोनिया अपने बेटे से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। उसके हस्बैंड ने जब उसके साथ प्रैंक किया और उसके बेटे को लेके अपनी माँ के पास मतलब उनके रूम में छोड़ के आ गया, उसके दादी के पास छोड़ के आ गया बच्चे को, तो सोनिया तड़पने लग गई। सोनिया की तड़प देख के मुझे अंदाज़ा हो गया कि सोनिया एक बहुत अच्छी माँ है। मैं मान गई। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। अच्छा जी, एक बात सोनिया के हवाले से मैंने हमेशा नोट की है कि सोनिया जो भी काम करती है वो शिद्दत के साथ करती है। आप लोगों ने बस उसे शिद्दत के साथ वीडियोज़ बनाते, प्रैंक करते और थोड़ा उल्टे सीधे मुँह बनाते हुए देखे। मैं इन सब चीज़ों की बात नहीं कर रही, और ना ही मैं वो जो उसके पर्सनल वो कुछ लीक हुई थी ना, वॉइस वगैरह या पिक्चर्स वगैरह मैं उनकी भी बात नहीं कर रही, हालांकि वो काम भी उसने शिद्दत के साथ ही किया। सॉरी, अस्तगफिरुल्लाह, मुझे पता नहीं हंसी क्यों आ जाती है, हालांकि इसमें हंसने वाली कोई भी बात नहीं है। अच्छा, मैं आज एक वीडियो देख रही थी तो उसमें एक लड़की बता रही थी कि मुझे ऐसे बात करते करते ना हंसने की आदत है, वैसे ज़िंदगी मेरी का भी बाजा बजा हुआ है। तो बिल्कुल वही सिचुएशन अभी इस टाइम पे मेरी भी है। तो अल्लाह पाक खैर करे। बात करते हैं यहाँ पे हम सोनिया के हवाले से कि वो जो भी काम करती है बड़ी शिद्दत के साथ करती है, लेकिन सबसे बढ़कर वो जो स्क्रिप्ट लिखती है ना, वो बड़ी शिद्दत के साथ लिखती है। वो लिखते लिखते इतना गुम हो जाती है कि उसे पता नहीं चलता कि अभी कुछ अरसा पहले मैंने क्या लिखा था। वो भूल जाती है कि मैंने कुछ अरसे पहले तो एक फ़िल्म की शूटिंग भी की थी, एक स्क्रिप्ट लिखा था और मैं नारायण का खान गई थी। उस टाइम पे बच्चे को मैं दादी दादा के पास छोड़ के गई थी और मैंने खूब वहाँ पे इंजॉय किया था, खूब घूमे थे फिरे थे और कोई फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि बच्चा जो है वो अपनी दादी के पास था। जाहिर सी बात है, फिर वो जो है वो भी तो अपने पोते से प्यार करती है, तो फ़िक्र किस बात की। तो वो जो है एक ड्रामा ये पहले शूट कर चुकी हुई है, हमें दिखा चुकी हुई हैं, और ये अभी बताती हैं परसों की वीडियो में, 2 दिन पहले की वीडियो में मोहतरमा बताती हैं कि मैं अपने बेटे के बिना एक रात भी नहीं सो सकती, और मैं रात को उठ उठ के देखती हूँ तो पास मेरा बेटा सोया होता है, तो मुझे बड़ी खुशी होती है। ये इनकी कहानी थी। तो मैं बड़ी इमोशनल हो गई हूँ आपकी ये कहानी सुन के। कहानी तो नहीं, मतलब ये जो भी आपने बताया है, आप अपने बेटे के बगैर नहीं रह सकती, ऐसा होगा क्योंकि आप माँ हैं, तो सच में आप अपने बेटे के बगैर नहीं रह सकती होंगी। लेकिन ये जो आपकी एक्टिंग में शिद्दत है ना, इस शिद्दत को थोड़ा सा कम करें, क्योंकि ये कुछ ज़्यादा हो रहा है, ओवर एक्टिंग हो रही है। मतलब आप जो भी कुछ कर रही हैं ना, ओवर लग रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया जानती है कि ना ही तो उवैस आपकी पहली मोहब्बत है और ना ही तो ये जो आपने ड्रामा किया है ये कोई पहला ड्रामा है। ये औलाद की दूरी के हवाले से किया गया और किसको सुनाने के लिए और क्या सुनाने के लिए किया गया, सब जानते हैं। बस कर दें बीबी, बस कर दें। और कितना अभी आप लोगों को बेवकूफ़ बनाएंगी। अभी इनके चैनल पे एक वीडियो अपलोड होती है और उस पर थंबनेल पे लिखा हुआ होता है सीरियस कंडीशन, और फिर उर्दू में लिखा हुआ होता है दुआ की अपील। और वल्लाह बाखुदा उवैस भाई साहब जो कि थंबनेल में वो नीचे सर पकड़ के बैठे हुए थे, मतलब नीचे मुंह करके और सर पकड़ के बैठे हुए थे, वल्लाह बाखुदा मैं खुद ये थंबनेल देख के डर गई और मुझे लगा कि अल्लाह माफ़ करे कि शायद इनकी वालदा को या वालिद साहब को कोई मसला हो गया है और सीरियस कंडीशन है। क्योंकि जो भी कोई बंदा इस तरह का थंबनेल देखेगा वो उन्हीं के हवाले से सोचेगा, जो बंदा सर पकड़ के बैठा हुआ है, जाहिर सी बात है ख्याल सबसे पहले उसी की फैमिली की तरफ ही जाएगा। और जब वीडियो को देखा गया, और मैं तो इतना जल्दी जल्दी आगे करके देखा, मैं साथ ही साथ ये दुआ भी कर रही थी कि अल्लाह ऐसा कुछ भी ना हो, ये सिर्फ मेरा ख्याल ही हो। तो ऐसे ही था, मेरा ख्याल ही था सिर्फ, क्योंकि वो थंबनेल ऐसा लगा हुआ था। तो अल्लाह का शुक्र है सब ठीक ठाक है। लेकिन क्या चंद व्यूज़ लेने के लिए इस तरह के ड्रामे करने चाहिए? मतलब चंद व्यूज़ लेने के लिए आप किसी अपने दूर परे के कोई रिश्तेदार भी नहीं है, सिर्फ वो कोई अब्बू जी के दोस्त हैं, तो उनकी टांग का ऑपरेशन हुआ है तो जो है वो चल भी नहीं सकते,
تو ظاہر سی بات ہے جن کی ٹانگ کا آپریشن ہوا ہوگا وہ ابھی چل کیسے سکیں گے. تو یہ محترمہ جھوٹ بھی بولتی ہیں تو شدت کے ساتھ بولتی ہیں، تھمبنیل بھی بناتی ہیں تو ایسے ہی بناتی ہیں. جب ٹک ٹاک پہ لائیو بھی بیٹھا کرتی تھیں تو ایسے ہی ان کے کام تھے. یہ کوئی درمیانہ رستہ اختیار ہی نہیں کر سکتی. یہ آرام آرام سے ہولا ہاتھ رکھ کے، مطلب ہولے ہولے تھوڑے تھوڑے سے جھوٹ بولے، تھوڑا تھوڑا سا بچے سے پیار کا جتنا ہے اتنا ہی ناٹک کریں. مطلب آپ اسے چھوڑ کے ناران کا خان سیر کے لیے جا سکتی ہیں، جس کی حالانکہ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، جس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. اس سیر کے لیے آپ ناران کا خان جا سکتی ہیں بچے کے بغیر، لیکن ایک رات آپ سو نہیں سکتی، حالانکہ آپ ساری راتیں ہی بچے کے بغیر ہی سوتی ہیں. اور خود بتاتی ہیں ہر دوسری ویڈیو میں، آپ خود بتا رہی ہوتی ہیں کہ بچہ جو ہے وہ اس کے دادی کے پاس سوتا ہے اکثر. اتنے آپ جھوٹ بولتی ہیں جس کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے. جس عورت نے 29-30 سال ایک گاؤں میں گزارے ہیں، ابھی شادی کے بعد تقریباً 2 یا زیادہ سے زیادہ 3 سال ہی ہوئے ہیں نا شادی کو، تو شادی کے بعد اب وہ جب گاؤں جاتی ہے تو اسے آگ جلانا ہی نہیں آتی. جن کے گاؤں میں لائٹ ہمارے دیکھتے دیکھتے آئی ہے، مطلب ہم نے ابھی جب سے ان کو دیکھنا شروع کیا ہے، بہت شروع میں ان کے گاؤں میں لائٹ بھی نہیں ہوا کرتی تھی. تو جن کے گاؤں میں لائٹ ہمارے دیکھتے دیکھتے آئی ہے، اب اس عورت کو اے سی کے بغیر نیند نہیں آتی. اسی لیے تو ویورز میں نے آپ لوگوں کو شروع میں ہی کہا ہے کہ یہ جو بھی کام کرتی ہے شدت کے ساتھ کرتی ہے، اور اتنی شدت کے ساتھ کرتی ہے کہ اسے پھر بھول جاتا ہے کہ میں نے پہلے کیا کیا تھا اور میں پہلے کیا تھی. اپنی اوقات تک یہ بندی بھول جاتی ہے. اور آپ اس کی آج کی ہی ویڈیو دیکھ لیں، اس نے اس ویڈیو میں اسپنر کا ذکر کتنی دفعہ کی ہے. اسپنر سے کپڑے خشک ہو جاتے ہیں، ادھر سے نکال کے اسپنر میں ڈال دیتے ہیں، پھر اسپنر سے نکال کے پھر جو ہے وہ سوکھنے کے لیے کھڑا دیتے ہیں، پھر جو ہے بارش ہو جاتی ہے. حالانکہ اسپنر میں کپڑے سوکھ تو جاتے ہیں لیکن پھر بھی ہلکے ہلکے گیلے ہوتے ہیں. اسپنر کا ذکر اس نے آج کی ویڈیو میں کتنی بار کی ہے. یہ جو آپ اسپنر کر رہی ہیں نا، لوگ اس سے 50% اوپر چلے گئے ہیں. 50% مطلب اس سے آگے چلے گئے، لوگوں کے پاس اس سے زیادہ ہیوی مشینری ہے. لیکن کوئی بھی اس طرح آ کے بار بار نہیں کہتا کہ ہمارے پاس یہ ہے اور ہمارے پاس یہ ہے. حالانکہ لوگ آپ کو صرف آپ کے جو بھائی کے بچے ہیں نا، ان کی وجہ سے لوگ آپ کو پسند کرتے تھے، ان کی وجہ سے، ان بچوں کی وجہ سے لوگ آپ کی امداد کرتے تھے. لوگوں نے آپ کو ٹک ٹاک پہ بھی ان بچوں کی وجہ سے سپورٹ کیا تھا. لیکن ان بچوں کو تو اسپنر نہیں دلا کے دیا آپ نے، وہاں پہ تو سماویہ خود کام کری، اس کی تو آپ نے پڑھائی تک چھڑوا دی. وہ تو اس کو تو آپ نے اس قدر رول دی ہے. وہاں پہ جب آپ ہوتی تھی تو ان بچوں کے بغیر آپ نہیں رہ سکتی ہوتی تھی. ایک زمانے میں آپ کہتی تھی کہ مجھے ان بچوں سے بہت زیادہ پیار ہے، میں ان کے بغیر نہیں رہ سکتی. اور جب آپ ایک بار واردات پہ جا رہی تھیں مری، تو آپ ایمن کو بھی ساتھ لے کے گئی تھیں. تو آپ تو بڑی محبت کرتی تھی نا بچوں سے، تو ان بچوں کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ اس لیے لاسٹ میں صرف یہی کہوں گی کہ ڈرامے تھوڑے سے کم کیا کریں، اپنی شدت کو تھوڑا سا کم کریں، تھوڑا سا میانہ روی اختیار کریں. ہر چیز میں اتنی زیادہ شدت اچھی بات نہیں ہوتی. یہ جو آپ نے 2 دن پہلے ڈرامہ کیا ہے، کسی کو بھی اچھا نہیں لگا، کسی کو بھی آپ کی تقریر اچھی نہیں لگی، کیونکہ وہ ماں جسے آپ باتیں سنا رہی تھیں اس پہ ان باتوں کا کوئی اثر نہیں ہونا. اگر ہو بھی تو کوئی فرق نہیں پڑنا اسے، کیونکہ اس نے جو کرنا تھا وہ اس نے کر لیا. اس نے بچوں کو چھوڑنا تھا، اس نے چھوڑ دیا. اور اسے فرق اس وجہ سے نہیں پڑنا کیونکہ آپ نے کبھی بھی اسے بچوں سے ملنے سے منع نہیں کیا، کیونکہ آپ بھی تو لالچی عورت تھی نا. بلکہ لالچی عورت نہیں، پورا خاندان ہی لالچی تھا. بچوں سے صرف آپ لوگوں کو لالچ تھا، ویوز کا، ان کے نام پہ جو امداد آتی تھی، ان چیزوں کا آپ لوگوں کو لالچ تھا. اس وجہ سے آپ چاہتے تھے کہ بچے اس کے پاس ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہ جائیں، کیونکہ اگر وہ کیس کرتی، اگر وہ وہاں پہ جیت جاتی تو ظاہر سی بات ہے بچے پھر 18 سال سے چھوٹے تھے اور وہ پھر ماں کے پاس ہی جانے تھے. لیکن اس ماں نے بچوں کو لینا نہیں تھا، اور وہ کیوں نہیں لینا تھا وہ بھی سب جانتے ہیں، کیونکہ وہ جانتی تھی وہ ادھر اس گھر میں جاوید ماموں جیسا بندہ رہتا ہے، تو وہ اچھی طرح سے جانتی تھی اپنے شوہر کو اور ان کے گھر والوں کو. اس وجہ سے اسے بچے نہیں چاہیے تھے. اور آپ لوگوں نے پھر بچوں کو اپنے پاس رکھا، اپنے مقاصد کے لیے ان بچوں کو استعمال کیا، اور اب آپ لوگ ان سے محبت کے جھوٹے دعوے دار ہیں. اور ایسی آپ نے وہ جو اس گھر میں لگوایا ہوا وہ بھی آپ نے اپنے لیے لگوایا تھا. آپ کو شاید نہیں پتا تھا کہ آپ کی بہت جلد شادی ہونے والی اور اس طرح سے سین ہونے والا ہے، کیونکہ شادی سے پہلے ہی آپ نے اسی لگوایا تھا. تو یہ بچوں کے لیے نہیں لگوایا تھا، آپ نے اپنے لیے لگوایا تھا. اور باتیں تو ابھی اور بھی بہت ساری ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں جو ابھی بتانے والی ہیں، لیکن فی الحال کے لیے اتنی کافی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.